نے مولا جی کہتے کہ کیسا نصیب دیکھی مولا علی کا ہے آکے کھلی تو سامنے چہرا نبی کا لگائے ہوئے ہیں
اللہ مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے دل کو محمد لائے انوار بنائے کنارے پہ لگائے کشتیاں اپنی کنارے پہ لگائے ہوئے بھائی کیا وہ ڈوبے جو سبحان اللہ کیا وہ ڈوبے جو محمد کے تیرا آئے تیرا قبر کی اٹھنا کوئی آسان قبر کی اٹھنا کوئی آسان تھا ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے شیر پر حاضری مکمل کر رہا ہوں پھر ہم سلام پڑھیں گے ہماری نسبت ہمارے حوصلہ آدم سے ہماری نسبت ہماری محبت ہمارے خواجہ کے ہمارے خواجہ مرید چشتی رحمت اللہ تعالی علیہ سے ہماری نسبت داتا گنج بخش ہجویری سے ہماری نسبت اعلیٰ حضرت کے تعلق سے جو رضا والا ہے وہ اپنے والا بولو سبحان اللہ اور محبت سے بولو سبحان اللہ ان کے بھی ایک شعر پڑھ لوں اگر آپ کہیں ضرور چلو کھڑے ہو جائیں کھڑے کھڑے پڑھ لیتے ہیں میں حسینی ہوں میں حسینی ہوں میں حسینی ہوں جب سے ہوش سنبھالا ہے سمجھایا